صبح کے نرم سائے دھرتی پر اتر رہے ہیں، پرندوں کی چہک میں جیسے فطرت کی تسبیح گونج رہی ہے۔ پتوں کی جنبش، ہوا کی سرگوشی اور پھولوں پر پڑتی روشنی، سب میں ایک نرمی ہے، جیسے رب کا کرم ہر سو پھیل رہا ہو۔ ہر شے بیدار ہے، ہر ذی روح اپنے انداز میں اللہ کی عظمت بیان کر رہی ہے۔ بس ہم ہی ہیں جن کے دل فکروں کے شور میں ساکت ہو چکے ہیں، جن کی روحوں پر وقت کی گردش جمی ہے۔ صبح کا یہ لمحہ ایک موقع ہے رب کی قربت کو محسوس کرنے کا، اس کے ذکر میں بھیگنے کا۔ بس ایک پل کو رک جاؤ، اپنے دل کو خاموشی میں لے آؤ اور سنو، تمہاری سانسوں میں بھی رحمت اتر رہی ہے۔ شاید سکون کسی بڑی دعا میں نہیں، کسی لمبی فہرست میں نہیں، بلکہ رب کی تخلیق کی خاموشی میں اور اس کے ذکر کی سادگی میں چھپا ہوتا ہے۔